انشاءاللہ منقبۃ مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ میرا مولا مولا حسین ہے، میرا مولا مولا حسین ہے، میرا مولا مولا حسین ہے، میرا مولا مولا حسین ہے۔ کون مولا حسین؟ سبحان اللہ، جو ہوا نواسا مصطفیٰ، جو ہوا نواسا مصطفیٰ، ہائے تیر نیزہ کہاں لگا، جسے چومتے رہے مصطفیٰ، وہ حسین سر تھا کٹا ہوا، جسے چومتے رہے مصطفیٰ، وہ حسین سر تھا کٹا ہوا، سارا گھر کا گھر بھی لٹا دیا، سارا گھر کا گھر بھی لٹا دیا، وہ جو گر گیا وہ حسین ہے۔ میرا مولا مولا حسین ہے، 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 میرا مولا مولا حسین ہے۔ آپ کی طرف سے ایک پیغام جانا چاہیے ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں امام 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 حسین بھی ٹھیک ہے بھی ٹھیک ہے پر یزید بھی ٹھیک یزید بھی ٹھیک یزید بھی ٹھیک کیسے عجیب لوگ ہیں عجیب لوگ شرم کرنی چاہیے ان کے لیے شعر اور آپ پیغام آپ کی طرف سے پیغام بھی جانا چاہیے ہاں وہ بھی بندہ کتنا عجیب ہے جو کہے یزید بھی ٹھیک ہے یا حسین بن یا یزید بن یا حسین بن یا یزید بن یا حسین بن یا یزید بن ایسے جھوٹ میں کیوں شریک ہے کیوں آ گیا صحابتوں کو سکھا گیا مجھے منزلوں کا پتا دیا میرا رہنما وہ حسین ہے میرا مولا مولا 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 حسین ہے آخری شعر یہ وظیفہ ہے میری نوکری میں پڑھوں گا ناد علی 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 دم علی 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 دم علی علی دم علی علی مولا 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 علی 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 دم علی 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 دم علی علی یہ وظیفہ ہے میری نوکری میں پڑھوں گا ناد علی علی میں پیوں
شام قلندری میں لگاؤں نعرہ حیدر نعرہ حیدری یاری جام قلندری میں لگاؤں نعرہ حیدری دو جاگر عشق میں یہ صدا دو جاگر عشق میں یہ صدا مجھے مل گیا وہ حسین ہے میرا مولا مولا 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 حسین ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ